بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ دو طرح کے آدمیوں کا پیٹ کبھی نہیں بھرتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دو طرح کے آدمیوں کا پیٹ کبھی نہیں بھرتا، ایک تو اس آدمی کا جو علم تلاش کرتا ہو، دوسرے اس آدمی کا جو دنیا کی تلاش میں ہو۔